बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से मैं हूं इब्रार हुसैन अस्तोरी। और नाज़रीन, चीफ जस्टिस काजी फाइज़ ईसा की रिटायरमेंट के लिए सिर्फ 3 दिन बाकी रह गए हैं। ताहाल नए चीफ जस्टिस पाकिस्तान का नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ और इस वक्त ये जंग भी जारी है कि नया चीफ जस्टिस पाकिस्तान कौन होगा, क्योंकि नई जो 26वीं आईनी तरामीम हो गई है उसके बाद एक और नई बेस छिड़ चुकी है, क्योंकि अब सुप्रीम कोर्ट के 3 सीनियर जजेस में से कोई एक चीफ जस्टिस बनेगा और उस चीफ जस्टिस को हुकूमत अपनी मर्जी से बनाएगी। यानी अदलिया को कंट्रोल करने का जो फार्मूला था उस पर अमल दरामद शुरू हो गया है। आज पार्लिमानी कमेटी का इजलास होने जा रहा है चीफ जस्टिस की तैनाती के हवाले से, और उसमें सुप्रीम कोर्ट के जो 3 सीनियर जज हैं, जिसमें जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस याया अफरीदी, इन 3 नामों पर गौर किया जाएगा। और इन 3 नामों में से पार्लिमानी कमेटी एक नाम वज़ीर आज़म को भिजवाएगी और वज़ीर आज़म नाम फाइनल करके सदर को भिजवाएंगे, सदर दस्तखत करेंगे और उसके बाद जो वज़ारत कानून है वो नए चीफ जस्टिस का नोटिफिकेशन करेगा। और आज रात 12 बजे तक हर सूरत चीफ जस्टिस पाकिस्तान का जो नोटिफिकेशन ज़रूरी है, क्योंकि नई आईनी तरामीम के बाद जो है नए चीफ जस्टिस की, कोई भी पुराने चीफ जस्टिस की रिटायरमेंट से 3 दिन कबल नए चीफ जस्टिस का नोटिफिकेशन ज़रूरी है। तो आज हर सूरत नए चीफ जस्टिस का नाम सामने आ जाएगा। हमारे ज़राए तो ये बता रहे हैं कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस मंसूर शाह ही होंगे। उसकी वजह यह है कि सुप्रीम कोर्ट को तो आपको पता है कि अपाहिज बनाकर रख दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस अपाहिज बनकर रह जाएगा। उसकी वजह क्योंकि अब जो आईनी मुकदमात होंगे वो आईनी बेंच में जाएंगे। असल गेम होगी, असल मामला होगा आईनी बेंच का सरबराह कौन होगा। तो उसके लिए ये कहा जा रहा है कि हो सकता है उसके लिए याया अफरीदी आईनी बेंच के सरबराह होंगे। तो हमारे ज़राए के मुताबिक या जो कुछ बताया जा रहा है उसके हिसाब से जस्टिस मंसूर अली शाह इस वक्त फेवरेट हैं और वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान बन जाएंगे। लेकिन मसला यहाँ पर ये आ रहा है कि हुकूमत जस्टिस मंसूर शाह पर एतमाद नहीं कर रही है और मुनीब अख्तर पर तो वैसे भी नहीं करती है। तो हो सकता है उस सूरत हाल में याया अफरीदी का भी नाम सामने आ सकता है। फिर बाद में जब आईनी बेंच बनाना होगा तो उसके लिए हो सकता है जो 5 सीनियर जजेस में से या 7 में से, जिसमें जस्टिस जमाल मंदोखेल हैं, जस्टिस अमीनुद्दीन खान हैं, दस्तखती जजेस हैं, उनमें से किसी को उठा लें। तो इस तरह भी पॉसिबिलिटी हो सकती है। तो अब जो पार्लिमानी कमेटी है, रात गए तमाम सियासी जमातों ने पार्लिमानी कमेटी के नाम दे दिए। अब यहाँ पर एक सवाल ये भी उठता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी अपने नाम दे दिए हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस पार्लिमानी कमेटी के अंदर बैठती है तो इसका मतलब ये है कि जो आईनी तरामीम की गई हैं उस पे उसको वो कबूल करने के मुतरादिफ है और फिर वो कल अदालतों में चैलेंज भी कैसे करेगी। तो मेरी ज़ाती राय है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस पार्लिमानी कमेटी का हिस्सा नहीं बनना चाहिए, बाइकआउट करना चाहिए। अब यहाँ पर 12 जो नाम होंगे, पार्लिमानी कमेटी होगी 12 रुकनी, और उस 12 रुकनी में 8 होंगे कौमी असम्बली के मेंबरान और 4 होंगे सेनेट के। अब इनके नाम भी सामने आ गए तमाम सियासी जमातों के, यानी मुस्लिम लीग नून के, पीपल्स पार्टी के, पीटीआई के, जेयूआई के, एमक्यूएम के, ये 5 सियासी जमातों के सेनेटर्स और कौमी असम्बली मेंबरान सामने आ गए। अब इनके नाम आपके सामने रख लेता हूँ कि कौन सी जमात के कौन कौन से मेंबर्स आज पार्लिमानी कमेटी में बैठकर चीफ जस्टिस के लिए जो नाम आएगा 3 नामों में गौर करेगी। उनमें ख़ास तौर पर चीफ जस्टिस के लिए जो 3 नाम हैं वो तो आपको मैंने बता दिया कि जस्टिस मंसूर अली शाह, उसके अलावा जस्टिस याया अफरीदी और जस्टिस मुनीब अख्तर। अब जो खुसूसी कमेटी है पार्लिमान की जजेस तकरीरी के हवाले से, उसमें तहरीक इंसाफ की जानिब से जो है वो 2 मेंबरान कौमी असम्बली हैं, बैरिस्टर गोहर और साहिबजादा हामिद रज़ा जो हैं, ये 2 कौमी असम्बली के मेंबरान, और एक सेनेटर हैं अली ज़फ़र साहब जो हैं वो इस जजेस पार्लिमानी कमेटी के मेंबर बन चुके हैं। अब उसी हिसाब से मुस्लिम लीग नून की अगर बात की जाए तो मुस्लिम लीग नून की जानिब से कौमी असम्बली से 3 मेंबरान यानी ख्वाजा आसिफ, एहसान इकबाल और शाइस्ता परवेज़ मलिक को शामिल किया गया है, जबकि सेनेट से वज़ीर कानून जो है सेनेटर आज़म नज़ीर तारड़ को शामिल किया गया है। इसी तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से कौमी असम्बली में 2 मेंबरान लिए गए हैं। उसमें जो राजा परवेज़ अशरफ हैं कौमी असम्बली से और नवीद कमर हैं, उन दोनों को जो है कौमी असम्बली से के मेंबरान में से लिया गया, जबकि सेनेट से सेनेटर फ़ारूक एच नाइक को कमेटी का हिस्सा बनाया गया और फ़ारूक एच नाइक
پاکستان بار کونسل کے وائس چیئرمین بھی ہیں، تو اس صورتحال میں وہ ایک بڑے قانون بھی ہیں، تو وہ بھی اس کمیٹی کا حصہ ہیں۔ اب ایم کیو ایم کی جانب سے ممبر قومی اسمبلی جو ہے وہ ریانہ انصار کو شامل کیا گیا، اور جے یو آئی سے صرف سینیٹر شامل کیا گیا ہے، کامران مرزا جو سینیٹر ہیں ان کو شامل کیا گیا۔ تو یہ 12 رکنی کمیٹی بیٹھ کر آج نئے چیف جسٹس کی تعیناتی کے حوالے سے مشاورت کرے گی، غور کرے گی، اور نئے چیف جسٹس کا 3 سینئر ججز میں سے ایک کا نام جو ہے وہ وزیر اعظم کو بھجوائے گی، اور وزیر اعظم اس حوالے سے نام فائنل آئے گا وہ فائنل کر کے وزیر اعظم صدر کو بھجوائیں گے، اور صدر دستخط کریں گے، اور پھر وزارت قانون اس کا نوٹیفیکیشن کر دے گا۔ آج رات 12 بجے تک نوٹیفیکیشن ہو جائے گا۔ اسی کے ساتھ ہی ایک طرف یہ تمام معاملہ ہو رہا ہے، تو دوسری طرف سپریم کورٹ میں 26ویں آئینی ترمیم چیلنج بھی کر دی گئی ہے۔ اب 26ویں آئینی جو ترمیم ہے وہ چیلنج ہو گئی ہے۔ وہ بتانے سے پہلے میں آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ 26ویں آئینی ترمیم پر جسٹس منصور علی شاہ جو سپریم کورٹ کے سینئر جج ہیں، اور جسٹس عائشہ ملک جنہوں نے 2031-32 میں چیف جسٹس بننا تھا، ان دونوں کے کچھ دلچسپ ریمارکس آئے، یعنی یہ دو مقدمات کے درمیان موسمیاتی تبدیلی اتھارٹی کے قیام سے متعلق کیس کی سماعت کے دوران جسٹس منصور علی شاہ کا ایڈیشنل اٹارنی جنرل سے مکالمہ۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا، کیا موسمیاتی تبدیلی کے چیئرمین کا نوٹیفیکیشن جاری ہو چکا ہے؟ جس پر ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا، ابھی نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہوا۔ منصور علی شاہ نے کہا، اٹارنی جنرل کدھر ہیں؟ جس پر ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا کہ گزشتہ رات مصروف رہے، اس لیے وہ نہیں آ سکے۔ تو جسٹس منصور علی شاہ نے مسکراتے ہوئے کہا، اب تو ساری مصروفیات ختم ہو چکی ہیں، اور عدالت نے کیس کی سماعت ملتوی کی، اور پھر کہا کہ آئندہ سماعت پر اٹارنی جنرل خود پیش ہوں۔ اس دوران جو مسابقتی کمیشن سے متعلق ہائی کورٹ کے فیصلوں کے خلاف اپیل پر سماعت کے دوران جسٹس منصور علی شاہ کے بینچ میں جو ہے آئینی بینچ کا انہوں نے تذکرہ کیا، 26ویں آئینی ترمیم کا تذکرہ کیا، اور کہا، کیا یہ کیس اب آئینی بینچ میں جائے گا یا ہم بھی سن سکتے ہیں؟ جسٹس منصور علی شاہ نے مسکراتے ہوئے سوال کیا، جس پر انہوں نے مزید کہا کہ اب لگتا ہے یہ سوال سپریم کورٹ میں ہر روز اٹھے گا کہ کیس عام بینچ سنے گا یا آئینی بینچ سنے گا۔ سیاسی کیسز اب آئینی کیسز بن چکے ہیں، وکیل جو فروغ نسیم ان کی جانب سے کہا گیا، تو جسٹس عائشہ ملک کی جانب سے مسکراتے ہوئے جواب دیا گیا، چلیں جی اب آپ جانیں اور آپ کے آئینی بینچ جانیں۔ جسٹس منصور علی شاہ نے مزید کہا، 3 ہفتوں تک کیس کی سماعت ملتوی کر دیتے ہیں، تب تک صورتحال بھی واضح ہو جائے گی، اور نئی ترامیم پڑھ لیں، آرٹیکل 199 والا کیس یہاں نہیں سن سکتے۔ جسٹس عائشہ ملک نے یہ بات کی، تو جسٹس منصور علی شاہ نے بھی مسکراتے ہوئے کہا، ویسے بھی ہمیں خود سمجھنے میں ذرا وقت لگے گا۔ تو یہ آئینی ترامیم کے حوالے سے جو 26ویں آئینی ترامیم ہوئی، اس کے اثرات اب عدلیہ میں شروع ہو جائیں گے 25 اکتوبر کے بعد، جب چیف جسٹس قاضی فائزہ ریٹائر ہوں گے، تو پھر ایک نئی جو ہے وہ بیچ شروع ہو جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ اب یہ 26ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ چیلنج کی گئی ہے سپریم کورٹ میں۔ یہ محمد انس نامی درخواست گزار ہیں، وکیل عدنان خان کی وساطت سے انہوں نے درخواست دائر کی ہے، اور 26ویں آئینی ترمیم میں وفاقی حکومت کو فریق بنایا گیا ہے، اور درخواست میں کہا گیا کہ پارلیمنٹ کا قانون سازی کا اختیار ہے، پارلیمنٹ 2/3 اکثریت سے آئین میں بھی ترمیم کر سکتی ہے، لیکن پارلیمنٹ کو عدالتی امور پر تجاوز کرنے کا کوئی اختیار نہیں ہے۔ 26ویں آئینی ترمیم آئین کے بنیادی ڈھانچے اور اداروں کے درمیان اختیارات کی تقسیم کے خلاف ہے۔ اس کے علاوہ درخواست میں انہوں نے کہا کہ آئینی ترمیم کے ذریعے چیف جسٹس کی تعیناتی کا طریقہ کار تبدیل کر دیا گیا، اور ترمیم کے بعد چیف جسٹس کی تعیناتی حکومت وقت کے پاس چلی گئی، جبکہ ججز تقرری کے جوڈیشل کمیشن کی جو حیت ہے وہ بھی بدل چکی ہے۔ اس کے علاوہ ان کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ جو 26ویں آئینی ترمیم ہے وہ بنیادی حقوق اور عدلیہ کے آزادی کے منافی ہے، تو اسے عدلیہ اور اس کے جو حقوق کی آزادی کے حوالے سے منافی قرار دے کر کالعدم قرار دیا جائے۔ یہ درخواست کی گئی ہے، یہ استدعا کی گئی ہے سپریم کورٹ سے، اور اس حوالے سے دیکھتے ہیں کہ اس پر تو سماعتیں لگتا ہے مجھے 25 کے بعد ہی یہ معاملات زیر بحث آئیں گے، جب چیف جسٹس قاضی فائزہ ریٹائر ہوں گے، تو اس کے بعد ایک بڑی ہلچل سی، ایک کھلبلی سی مچے گی، اور بس صرف 3 دن کا انتظار ہم سب کو ہے، آپ کو بھی اسی بات کا انتظار ہے۔ اور چیف جسٹس قاضی فائز صاحب، آپ کو یہ بھی خبر دے دوں، آج سے چیمبر ورک پر چلے گئے ہیں۔ کمرے عدالت نمبر 1 پر آج جسٹس منصور علی شاہ نے ایک کیس سنا، تو مقدمات سنے، تو ایک وکیل نے کہا مسکراتے ہوئے کہ ہماری تو خواہش ہے کہ آپ اسی بینچ نمبر 1 پر مقدمات سنتے رہیں، یعنی وہ یہ اشارہ دے رہے تھے کہ اللہ کرے آپ ہی چیف جسٹس ہوں، ورنہ حکومت نے تو آپ کو پتہ ہے کہ پلان بنا لیا ہے کہ جسٹس منصور اور جسٹس منیب اختر کو تو آؤٹ کرنا ہے۔ تو دیکھتے ہیں آج رات 12 بجے تک نئے چیف جسٹس کا نام سامنے آ جائے گا، اور یہ 3 نام جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر اور جسٹس یحییٰ آفریدی میں سے ایک چیف جسٹس پاکستان بن جائے گا۔ تو ناظرین، جو بھی ڈیولپمنٹس ہوگی اس حوالے سے بھی آپ ناظرین کو آگاہ کروں گا۔ مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔